السلام عليكم. یہ حلقہ جو ہے یہ مدنی قاعدہ قرآن پڑھنا سکھایا جا رہا الحمدللہ داؤد اسلامی اس پر بڑے اہتمام کے ساتھ کام کر رہی ہے. جو بھی ملازم جو بھی امپلائے داؤد اسلامی میں آئے وہ خالی نہ جائے. اس حلقے میں باورچی خادمین مسجد کے خادم مدرسے کے خادم جنریٹر آپریٹر شامل ہیں. یہ اس لیے کہ تاکہ کوئی بھی دعوت اسلامی کے ماحول میں آئے تو وہ کچھ سیکھے بغیر نہ جائے. ابھی ان دنوں فلانا دینا جوہر ٹاؤن میں بھی جو سیکورٹی گارڈز ہیں ان کا 7 دن کا نماز کورس جاری ہے. آج ان کا 5واں دن ہے. 7 دن کا نماز کورس بہت اچھے انداز سے ان کو نماز سکھائی جا رہی ہے. ان کو مدنی کام کرنا سکھایا جا رہا ہے, مدنی قاعدہ قرآن پڑھنا سکھایا جا رہا ہے. جو بھی اس میں ملازمت کرتا ہے اس کو یہ چیزیں سکھائی جاتی ہے, اس کو نماز کی ترغیب دی جاتی ہے, قرآن پڑھنا سکھایا جاتا ہے, تاکہ کوئی بھی شخص اس دعوت اسلامی میں آئے اور خالی ہاتھ نہ جائے. یہ جامعۃ المدینہ جوہر ٹاؤن لاہور میں یہ حلقہ لگا ہوا ہے. قاعدہ سکھایا جا رہا ہے جو فضان المدینہ کے نگران عدنان صاحب تشریف لائے ہوئے ہیں. یہ ان کو مدنی قاعدہ پڑھنا سکھا رہے ہیں. ماشاء اللہ. آئیں آپ بھی دعوت اسلامی کا دامن تھام لیں اور کسی بھی حوالے سے آپ ملازمت کرنا چاہ رہے ہیں, آپ سیکھنا چاہ رہے ہیں, مختلف کورسز ہوتے ہیں, امامت کورس, دست انضامی کورس, حفظ فرض علوم کورس, تربیتی کورس, قافلہ کورس, مختلف کورسز کروائے جاتے ہیں. آپ بھی ہیں اور سیکھیں. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق دیں.